مسیح میں آپ سب کو سلام میرے بھائیوں میری بہنوں، خدا آپ سب کی حفاظت کرے۔ تو آج ہم جو گیت کر رہے ہیں، یہ گیت ہے غلام باد صاحب کا۔ کافی بھائیوں نے کہا تھا اس گیت کے بارے میں اور بہنوں نے بھی، راگ دناسری۔ قدرتی کل بھی ایک گیت کیا تھا، وہ بھی راگ دناسری تھا اور یہ بھی راگ دناسری میں ہے۔ سارے گاما پا دھنی سانی را پما شروع ایسے ہے گیت۔ میں نے جو نیا گیت کیا ہے اس کا میں لنک ساتھ دے دوں گا۔ یہ جو گیت کا ہم لیسن بھی کر رہے ہیں اس کا بھی میں لنک دے دوں گا۔ تو جو بھی دوست اس ویڈیو پر آئے وہ ضرور اس گیت کو سنیں۔ سلیبی گیت ہے، اس کے حوالے سے کیا ہے، ساتھ میرے ایک بہن جی بھی گا رہی ہیں، سمینا اسحاق۔ تو گیت ہم شروع کرتے ہیں۔ سب کی حفاظت کرے۔ میرے جتنے بھی مسیحی بہن بھائی ہیں، خدا سب کی مدد۔